मेरा नाम पास्टर इमैनुअल मुश्ताक है। मैं चेयरमैन NSB चर्च रेवरेंड डॉक्टर मुश्ताक वसी का बेटा हूँ। मैं शुक्रगुज़ार हूँ पुर उम्मीद का जिन्होंने मुझे ये मौका बख्शा कि मैं आज खुदावंद के ज़िंदा और मुक़द्दस कलाम को आप तक शेयर करूँ। तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ पुर उम्मीद और उसकी तमाम टीम का कि जिन्होंने आज मुझे ये समझा कि मैं खुदा के ज़िंदा और मुक़द्दस कलाम को आप तक लेकर आऊँ। तो आइए कलाम की तरफ चलते हैं। मेरे साथ निकालिए आज का कलाम मुक़द्दस किताब में से नया अहदनामा में लूका की अंजील उसका 20 बाब 19 आयत से 9 आयत से। फिर उसने लोगों से ये तमसील कहनी शुरू की कि एक शख्स ने ताकिस्तान लगाकर बागबानों को ठेके पर दिया और एक बड़ी मुद्दत के लिए परदेश चला गया, और फल के मौसम पर उसने एक नौकर बागबान के पास भेजा ताकि वो ताकिस्तान के फल का हिस्सा उसे दे, लेकिन बागबानों ने उसको पीट कर खाली हाथ लौटा दिया। फिर उसने एक और नौकर भेजा, उन्होंने उसको भी पीट कर और बेइज्जत करके खाली हाथ लौटा दिया। फिर उसने तीसरा भेजा, उन्होंने उसको भी ज़ख्मी करके निकाल दिया। इस पर पाकिस्तान के मालिक ने कहा, क्या करूं? मैं अपने प्यारे बेटे को भेजूंगा, शायद उसका लिहाज करें। जब बागबान ने उसे देखा तो आपस में सलाह करके कहा, यही वारिस है, इसे कत्ल करें कि वारिस हमारी मिरास हमारी हो जाए। बस उसको पाकिस्तान से बाहर निकाल कर कत्ल किया। अब पाकिस्तान का मालिक उनके साथ क्या करेगा? वो आकर उन बागबानों को हलाक करेगा और पाकिस्तान औरों को दे देगा। उन्होंने ये सुनकर कहा, खुदा ना करे। उसने उनकी तरफ देखकर कहा, फिर ये क्या लिखा है कि जिस पत्थर को मोरों ने रद्द किया वही कोने के सिरे का पत्थर हो गया। जो कोई उस पत्थर पर गिरेगा उसके टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, लेकिन जिस पर वो गिरेगा उससे पीस डालेगा। खुदावंद के ज़िंदा और मुक़द्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की ख़ास बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, आज का कलाम खुदा और इंसान के दरमियान जो तमसील आपके सामने पेश की गई, अगर मुझे मुख्तसर तौर पर यह कहना होगा कि अल-मसीह की हमीयत किस बात में है, तो मैं ये जवाब दूंगा कि अल-मसीह हम पर ज़ाहिर करता है कि खुदा कौन है और इंसान कौन है। वो हमारा दरमियानी है और खुदा का शख्सी नुमाइंदा है। जब हम मसीह को खुदा का बेटा या इब्ने खुदा कहते हैं तो हमारे फ़लसफ़े इस पर एतराज़ करते हैं, लेकिन इसलिए कि हम वक्त ज़ाया ना करें। पाकिस्तान की मिसाल जो तमसील आपके सामने पेश की गई, हवाला पढ़ा गया, इस तमसील में खुदा पाकिस्तान का मालिक है और बनीनु इंसान बागबान है। जो नौकर मालिक की तरफ से आकर बागबानों से फल लेना चाहता है वो अंबिया हैं, और जो लोगों से शुक्रगुजारी के फल चाहते हैं, लेकिन लोगों ने बड़ी बेईमानी से अंबिया को मारा और कत्ल किया। हम देखते हैं कि यहाँ पर वो भेजता है अपने नौकरों को और उन्होंने उन्हें मारा। फिर हम पढ़ते हैं कि आखिर में वो मालिक क्या करता है कि अपने बेटे को भेजता है और कहकर भेजा कि वो मेरे बेटे का लिहाज करेंगे। जब बागबान ने बेटे को देखा तो आपस में कहा कि यही वारिस है, इसे कत्ल करके और जो मिरास है वो हम अपने लिए बना लेंगे, वो मिरास हमारी हो जाएगी। यानी कि उसे कत्ल करके वो मिरास पर कब्ज़ा कर लेंगे। ये एक तमसील है और तमसील में बेटा इसलिए इस्तेमाल हुआ ताकि मालूम हो कि शख्सी नुमाइंदा और मालिक के हक़ को कायम करने के लिए आया है। नुमाइंदे की इस्लाह ये ख्याल ज़ाहिर करती है कि खुदा बाप जो है वो भेजने वाला और बेटा भेजा हुआ है।
یسوع نے خدا کی ازلی محبت کو ظاہر کیا جب اس نے اپنی انسانی زندگی میں رحمت اور ہمدردی کے کام کیے، تو میرے عزیزو اس نے خدا کی قوت ظاہر کی جب اس نے شیاطین کی طاقت کو نیست و نابود کیا، اور جب اس نے انسان کے گناہوں سے چشمہ پوشی کر کے گناہ گاروں کو معافی بخشی، تو اس نے خدا کی قدوسیت کو ظاہر کیا۔ اس نے دکھا دیا کہ انسان کون ہے۔ بہت سے لوگ دو کی طرح نہیں جو انسان کی عقل اور آزادی پر زور دیتے ہیں، لیکن انسان کے گناہوں کی پرواہ نہیں کرتے، یا جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ گناہ ماحول کے سبب سے ہے۔ المسیح نے ظاہر کیا کہ انسان خدا کے سامنے گناہ گار ہے، جس کے باطن میں ایک بڑی تبدیلی لانے کی ضرورت ہے، تاکہ وہ پھر خدا کی خدمت کے قابل اور لائق بن جائیں۔ میرے عزیزو، خدا اور انسان میں ہر انسان اس حقیقت کو چھپانا چاہتا ہے تاکہ یہ اندرونی فاسد باہر آ جائیں۔ اس لیے یسوع بعض اوقات ایسے لوگوں کو ریاکار کہتے ہیں، کیونکہ وہ اس حقیقت کو پہچاننا نہیں چاہتے۔ وہ المسیح کے سامنے سے جو خود مجسم اور نیکی اور زندگی بخش نور ہے، بھاگنا چاہتے ہیں۔ ہم سب کے سب بغیر حقیقت سے دوچار ہونا پسند نہیں کرتے۔ دنیا میں کوئی اور ایسا مذہب نہیں جو گناہ کے فاسد پر جو شخصی اور اجتماعی زندگی میں پھیلا گیا ہے اس قدر زور دیتا ہو۔ میرے عزیزو، لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا جو کہنا ہے وہ ایک بڑی سخت غلط فہمی میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ ہمارا مذہب ہرگز اس بات کی اجازت نہیں دیتا، بلکہ حقیقت کے عین مطابق ہے اور خوش پذیر ہے۔ المسیح نہ صرف ہماری حالات کے بارے میں تعلیم دیتا ہے، بلکہ وہ اس حالات کو تبدیل بھی کر سکتا ہے اور کرتا ہے۔ اس نے ہر انسان کو خدا کی محبت تک رسائی دی۔ اسی الہی محبت کے ذریعے ہماری گناہ آلودہ زندگی ایک مبارک اور شادمان زندگی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ دوسرے مذہب کے باقی تعلیم اور حکام اور شریعت دیتے ہیں یا پھر اچھا نمونہ دینے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن یسوع مسیح زندگی کو تبدیل کرتا اور نجات دیتا ہے۔ علاوہ اس کے وہ ہمیں ایک نیا قانون اور نیا حکم، جس کا مدار میرے عزیزو محبت ہے، اور اس پر عمل کرنے کے لیے طاقت دیتا ہے، اور وہی الہی طاقت و قوت ہماری زندگی میں روح القدس ہے۔ اس لیے ہم اس کو بے مثال سمجھتے ہیں۔ وہ ایک مکمل خدا وند اور نجات دہندہ ہے، وہ اور کوئی نیم حکیم نہیں۔ وہ انسان کی بنیادی اور اندرونی اور باطنی خرابی کو دور کرتا ہے۔ المسیح کا کمال یہ ہے کہ اس کا کام محدود نہیں۔ جہاں تک گناہ کا اثر پہنچتا ہے وہاں تک اس کا علاج بھی ہونا چاہیے۔ بعض ایسے بھی مسیح ہیں جن کا مسیح چھوٹا ہے۔ وہ المسیح کو صرف ایک شخصی اور انفرادی نجات دہندہ سمجھتے ہیں اور ایک مضمون میں چھپے رہتے ہیں۔ میرے عزیزو، اس غلط فہمی کو دور کرنے کی کوشش ہے۔ اس لیے اب صرف اتنا ہی کہنا کافی ہے کہ یسوع مسیح کی زندگی کے کام مقصد خدا کی بادشاہی ہے۔ خدا کی بادشاہی لوگوں تک یا کلیسیا تک محدود نہیں۔ خدا کی سلطنت اس کی ساری کائنات پر قائم کی گئی ہے، کیونکہ وہ تمام دنیا کا خالق ہے، وہ تمام دنیا کا نجات دہندہ ہے۔ المسیح کی اور ان کی اور جو اس کے ساتھ منسلف ہیں آخری توفیق اور امید یہ ہے کہ خدا ہی ایک زمین اور آسمان پیدا کرے جس میں راست بازی بسی ہے۔ میرے عزیزو، اگر ہم پطرس کی کتاب اس کا دوسرا پطرس کا خط دیکھتے ہیں، اس کے 3 باب اور 13 آیت میں، تو بڑے صاف طور پر الفاظ بیان ہیں
لیکن اس کے وعدے کے موافق ہم نئے زمین نئی آسمان کا انتظار کرتے ہیں جن میں راست بازی بسی رہے گی۔ میرے عزیزو، ہمیں انتظار ہے اس خداوند یسوع مسیح کا، جو خدا نے کہا کہ ایک نیا آسمان اور نئی زمین کا انتظار ہے، اور وہ جو جن میں راست بازی بسی رہے گی۔ میرے عزیزو، خدا اور انسان دونوں کا آپس میں ایک گہرا تعلق ہے۔ انسان خدا کے بغیر نجات یافتہ نہیں ہو سکتا۔ انسان کی شراکت خدا کے ساتھ جو ہے وہ ہر وقت رہنی ہے، کیونکہ کلام مقدس بھی ہمیں بتاتا ہے کہ بلا ناگہ دعا کرو، اور دعا ہی ہماری خدا کے ساتھ رفاقت ہے۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے، آمین۔